बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये होम्योपैथिक की क्लास में आज जिस दवाई का ज़िक्र होगा उसका नाम है चाइना। इसको चीना भी बोलते हैं, CHINA। इसकी सिफ़ात कुछ बयान करेंगे। ये दरअसल सिनकोना एक दरख्त की छाल है जो अमेरिका में पाया जाता है। उससे एलोपैथिक वाले कुनीन बनाते हैं और होम्योपैथिक वालों ने उसको अल्कोहल में डाइल्यूट करके उसकी जो पोटेंसी बनाई है उसका नाम चाइना रखा है। ये चाइना जो है इसके इंसानी जिस्म पर बड़े फ़ायदे हैं। ये भी मलेरिया बुखार के बद असरात को दूर करती है और मलेरिया बुखार में भी ये फ़ायदेमंद है। इसकी बड़ी बड़ी जो अलामतें हैं मरीज़ में, वो कमज़ोरी है, इंतहाई कमज़ोरी। वो जिस्मानी रतूबात अगर ज़्यादा मकदार में जिस्म से खारिज हो जाए तो ये दवा फिर उस कमज़ोरी को बहाल करती है। वो रतूबात किस तरह ज़ाया होती हैं? वो चोट लगने से भी खून ज़ाया हो सकता है, हैज़ के ज़रिए से भी खून ज़ाया हो सकता है, नक्सीर के ज़रिए से भी खून ज़ाया हो सकता है। तो यकदम या कुछ अर्सा के अंदर खून की बड़ी मिकदार में जिस्म से निकल जाना, उससे कमज़ोरी वाक़या हो सकती है। इसके अलावा और भी वजूहात हैं इसकी। मसलन दूध पिलाने वाली औरतें जब दूध ज़्यादा पिलाती हैं बच्चों को, मसलन एक बच्चा नहीं तो 2 बच्चे हैं अगर, तो दूध उनको बार बार ज़्यादा पिलाना पड़ेगा। और इसके अलावा लिकोरिया की मर्ज़ है, वो भी जिस्मानी ताकत ज़ाया होती है। और कसरत एहतलाम व जरियान, उससे भी कमज़ोरी वाक़या होती है। खून का किसी वजह से खारिज होना, अगर खून हैज़ की वजह से खारिज होता है ज़्यादा मिकदार में, तो भी कमज़ोरी वाक़या होती है। ये सब वजूहात हैं इंसानी जिस्म को कमज़ोर करने की। हाँ, असहाल का ज़्यादा आना, इससे भी कमज़ोरी वाक़या हो सकती है। इससे पानी की कमी हो जाती है जिस्म में और यकदम खून का निकल जाना, ये अलामत चाइना की है। जब कमज़ोरी वाक़या हो जाती है तो कानों में घंटियाँ बजना शुरू हो जाती हैं, नज़र के सामने अंधेरा छाना शुरू हो जाता है, कमज़ोरी इंतहा दर्जा की और बेहोशी की तरफ चेहरा जिस्म माइल होता है, चेहरे का रंग जर्द होता है, आंखें अंदर को धंसी होती हैं, उनके गिर्द नीले हल्के पड़ चुके होते हैं, जिस्म ठंडा होता है, कमज़ोरी से पसीना आता है। खून ज़्यादा निकल जाने से पानी पड़ने की तकलीफ़ भी हो सकती है, यानी जुलुद्दर जिसको कहते हैं। यकदम खून निकल जाने से नकाहत वगैरह के लिए उसके रद्द अमल से पैदा होकर फिर देर बाद, यानी यकदम खून वगैरह के ज़ाया होने पर नकाहत वगैरह के लिए इसको बार बार इस्तेमाल कराएं।
حتیٰ کہ رد عمل پیدا ہو جائے۔ بار بار سے مراد اگر 30 کی طاقت ہے تو گھنٹے گھنٹے بعد آپ دے سکتے ہیں بہت زیادہ کمزوری کی حالت میں۔ جب رد عمل پیدا ہو جائے تو پھر وقفہ بڑھا دیں۔ اس طرح اس کمزوری کی وجہ سے تمام پیٹ میں ری بری ہوتی ہے، پیٹ نہ ڈکار سے آرام آتا ہے نہ ری کے اخراج سے آرام آتا ہے۔ کھانے کے بعد فوراً پیٹ میں ری بھر جاتی ہے، بھوک زیادہ مگر زیادہ کھایا نہیں جاتا۔ کھانے کے فوراً بعد رفع حاجت کی تکلیف جو ہو اور پخانے جو ہیں بلا درد ہوں اور ان کے ساتھ ری بھی خارج ہوتی ہو، اسہال جو ہیں بلا درد زرد پانی کی طرح غیر ہضم شدہ ہوں، تو ایسی حالت میں چہنا پھر ضروری ہو جاتی ہے۔ دورہ دار امراض کی یہ اول درجہ کی دوائی ہے۔ دورے سے مراد مثلاً بخار ہے، ایک دن چھوڑ کر آتا ہے، ایک دن نہیں آتا، ایک دن آتا ہے۔ اگر وقت مقررہ اس کا ہے تو پھر سمجھو کہ یہ دورہ دار بیماری ہے۔ ملیریا بخار میں یہ اس وقت کام آتی ہے جب بخار میں پیاس تو لگے، جب سردی شروع ہو جائے تو پیاس غائب ہو جائے، جب پسینہ آئے تو پسینہ کے درجہ میں پیاس لگتی ہے۔ اس طرح جب جسم گرم ہو جائے تو پیاس ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی سردی میں بھی اور گرمی میں بھی پیاس نہیں ہوتی، اور جب سردی ختم ہوتی ہے تو پیاس لگتی ہے، جب گرمی ختم ہوتی ہے تو پیاس لگتی ہے۔ یہ تینوں درجے مکمل ہوتے ہیں، رات کے پسینے آتے ہیں، ذرا سی حرکت سے کمزوری اور پسینہ، اور جس تیز خصوصاً ہلکا چھونے سے مگر سخت دباؤ سے آرام۔ حس ایسی ہوتی ہے ہلکا سا چھونے سے بھی محسوس ہوتا ہے، اور اگر زور سے دباؤ تو پھر مریض کہتا ہے کہ مجھے اب آرام ہے۔ یعنی کہ ہاتھ لگانے سے تکلیف ہوتی ہے، زور سے دبانے سے تکلیف نہیں ہوتی۔ تو ایسی حالت میں خون جو ہوتا ہے اس کا وہ لوتھڑوں کی شکل میں ہوتا ہے۔ تو اس کی اب مرکزی علامت کیا بنی؟ اب ہم اس کا خلاصہ دیکھتے ہیں۔ جسم سے کسی قسم کی رطوبت کا اخراج ہونے سے کمزوری واقع ہونا، کانوں میں گھنٹیاں بجنا، تمام پیٹ میں ری کا ہونا اور بیماری کا دورہ دار ہونا۔ جب یہ تین چیزیں مریض میں پائی جائیں تو سمجھو یہ چائنا کا مریض ہے۔ تو زیادہ لمبی بیماری کی کمزوری کے لیے بھی چائنا استعمال ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ جگر کو پیدا کرتی ہے، خون پیدا کرتی ہے، اور قوت مدافعت کو بیدار کر کے جسم کی یہ مدد کرتی ہے کہ اس سے جو کمزوری واقع ہو گئی ہے وہ پوری ہو جائے۔ تو یہ تھی آج کی دوائی چائنا۔ اس کی مددگار دوائی ہے فیرم میٹیلیکم۔ فیرم میٹیلیکم ایسی دوائی ہے جو آئرن کی کمی ہو اگر خون میں
تو وہ پورا کرتی ہے. اس کو فولاد نہیں کھانا پڑتا. فیرم میٹیلکم اس فولاد کی دوائی ہے جو پوٹینسی میں کھائیں گے تو جسم پھر آئرن پوری کر دے گا. اس کے بعد اس کی مددگار کلکیریا فاس بھی ہے، کاربوویج بھی ہے، آرسنکم البم بھی ہے. یہ چاندہ دوائیں اس کی مددگار ہیں. اس سے آگے پیچھے آپ دے سکتے ہیں. باقی انشاءاللہ آئندہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے دوستوں تک یہ بدنی علم جو ہے اس کو پہنچائیں تاکہ اللہ کی مخلوق اس سے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.